दोस्तों, एक बार यहूदियों का एक गिरोह हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो की खिदमत में हाजिर हुआ और वो यहूदी हज़रत अली को चैलेंज करके कहने लगे, ए अली, आप कहते हो कि अल्लाह हर जगह पर मौजूद है, लेकिन आप हमें यह बताएं कि ऐसी कौन सी जगह है जहां पर अल्लाह मौजूद नहीं है। और साथ ही और भी बहुत सारे सवाल पूछे और कहने लगे कि अगर आपने हमारे इन सारे सवालों के जवाब सही सही दे दिए तो हम यहीं पर इस्लाम कबूल कर लेंगे और सब के सब मुसलमान बन जाएंगे। इसके बाद हज़रत अली ने उन यहूदियों के सवालों के जो जवाब दिए सुनकर वो सबके सब यहूदी वहीं सजदे में गिर पड़े और वो सबके सब मुसलमान बन गए। और यही नहीं, हज़रत अली के जवाब सुनकर यकीनन आप भी हैरान रह जाओगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें। और सबसे पहले, अगर आपको हज़रत अली से मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर करें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। एक मर्तबा यहूदियों की एक जमात हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो की बारगाह में आई। वो नादान यह सोचकर आई थी कि अगर किसी तरह से हज़रत अली को वो शिकस्त दे दें तो इससे मुसलमानों को नीचा देखना पड़ेगा और हर तरफ उनका डंका बजने लगेगा। इसके लिए उस यहूदी जमात ने यह मंसूबा बनाया था कि हम हज़रत अली से सवाल उनकी किताब कुरान पाक से नहीं करेंगे बल्कि अपनी किताब तौरात से करेंगे। उन यहूदियों ने मन ही मन में यह सोचा था कि अगर हज़रत अली हमको अपनी किताब तौरात के मुताबिक जवाब देने पर राजी हो गई तो फिर हमारी जीत पक्की हो जाएगी। उन यहूदियों की जमात का जो सरबराह था उसका नाम रासुल जालूद था। वो अपनी एक जमात लेकर हज़रत अली के पास में आया और बोला, ए अली, हम लोगों ने आपके इल्म की बहुत चर्चा सुनी है। तो यह सुनकर हज़रत अली ने मुस्कुराकर फरमाया, तो क्या तुम इस बात की तस्दीक करने आई हो? तो रासुल जालूद बोला, ए अली, हम आपसे चंद सवाल करना चाहते हैं। आपको हमारे सवालों के जवाब कुरान पाक से नहीं बल्कि तौरात से देने होंगे। अगर आपने सबके सामने हमारे इन सवालों के जवाब दे दिए तो हम आपको बाबुल इल्म मान लेंगे। यह सुनकर हज़रत अली ने मुस्कुराकर जवाब दिया कि मैं इस बात से बिल्कुल गाफिल हूँ कि तुम लोग क्या सोचकर आए हो और तुम लोग मुझसे क्या सवाल करना चाहते हो। अगर मैं तुम्हारे इन सवालों के जवाब देने में कामयाब हो गया तो क्या तुम दीन इस्लाम को कबूल कर लोगे? तो यह सुनकर यहूदी इस बात पर राजी हो गई कि अगर उन्हें उनके सारे सवालों के जवाब तौरात से मिल गई तो फिर वो अपना मजहब छोड़कर इस्लाम कबूल कर लेंगे। और साथ ही यह इस बात की भी दलील होगी कि आपने जिनसे यह इल्म सीखा है वो अल्लाह की तरफ से भेजे गए एक सच्चे रसूल हैं। अब पूरा मजमा खामोश होकर बैठ गया। सवालों का सिलसिला शुरू हो गया। यहूदी आलिम रासुल जालूद ने मजमे की जानिब देखा, फिर तकब्बुर भरे लहजे में पहला सवाल किया, ए अली, आप हमें यह बताएं कि वो कौन सी चीज़ है जो खुदा के लिए नहीं है। क्योंकि वो यहूदी यह जानते थे कि मुसलमानों की किताब कुरान में लिखा है कि हर चीज़ अल्लाह के लिए है, इसलिए इस बात का जवाब देना हज़रत अली के लिए नामुमकिन होगा। मजमे में बैठे हुए तमाम लोग भी इस सोच में डूब गए कि कायनात में ऐसी कोई चीज़ भी है जो अल्लाह के लिए नहीं है। लेकिन इधर हज़रत अली ने बगैर ताखिर किए और बगैर सोचे समझे फरमाया कि तुम जानना चाहते हो कि वो कौन सी चीज़ है जो अल्लाह के लिए नहीं है, तो सुन लो, इसका जवाब है शिरक, क्योंकि अल्लाह पाक हर किस्म के शिरक से पाक है। यह सुनकर तमाम मजमा बेसाख्ता वाह वाह कह उठा। दोस्तों, इसके बाद रासुल जालूद ने दूसरा सवाल किया, ए अली, आप हमें यह बताएं कि वो कौन सी जगह है जहां पर अल्लाह मौजूद नहीं है। तो इस पर हज़रत अली ने फ़ौरन जवाब दिया कि अल्लाह हर जगह पर मौजूद है। तो रासुल जालूद बोला कि इस सवाल का जवाब आप हमें हमारी किताब तौरात से दें। तो हज़रत अली ने फरमाया कि क्या तुम्हारी किताब में यह नहीं लिखा है कि हज़रत मूसा के पास में एक बार एक फरिश्ता आया, तो उस फरिश्ते से हज़रत मूसा ने पूछा कि तुम कहाँ से आए हो? तो उसने जवाब दिया कि मैं 7वें आसमान से आया हूँ। इतने में हज़रत मूसा के पास में एक दूसरा फरिश्ता आ गया। हज़रत अली ने उससे पूछा कि तुम कहाँ से आए हो? तो उसने कहा कि मैं ज़मीन के 7वें तबूक से आपके पास में हाजिर हुआ हूँ। इसके बाद हज़रत मूसा ने पहले फरिश्ते से पूछा कि 7वें आसमान पर तुम्हारे करीब में कौन था? तो पहले फरिश्ते ने जवाब दिया कि मेरे करीब में मेरा रब था। इसके बाद हज़रत मूसा ने दूसरे फरिश्ते से पूछा कि ज़मीन के नीचे 7वें तबूक में तुम्हारे करीब कौन था? तो उसने भी जवाब दिया कि मेरे करीब में मेरा रब था। तो इससे यह मालूम होता है कि चाहे बुलंदियों की इंतहा हो या फिर गहराइयों की इंतहा हो, अल्लाह हर जगह पर मौजूद है। यह सुनकर रासुल जालूद अब थोड़ा घबरा गया। खैर, इसके बाद में रासुल जालूद ने तीसरा सवाल पूछा, ए अली, अब आप मुझे यह बताएं कि वो कौन सी चीज़ है जो खुदा के करीब नहीं है। तो इस पर हज़रत अली ने फरमाया कि जुल्म एक ऐसी चीज़ है जो मेरे रब के करीब नहीं है। अब रासुल जालूद लगातार शिकस्त खाने के बाद में उसने अपने सवालों का तरीका बदल दिया। उसने अब इल्मी सवालों के बजाय तारीखी और साइंसी सवालों की तरफ अपना रुख मोड़ लिया।
اس کے بعد وہ اپنے تکبر بھری انداز میں پوچھنے لگا، اے علی، آپ مجھے اس چشمے کا نام بتائیں جو اس زمین پر پہلی مرتبہ جاری ہوا تھا۔ تو یہ سن کر حضرت علی نے جواب دیا کہ تم اس چشمے کو چھوڑو، پہلے یہ بتاؤ کہ تمہارے دل میں کیا ہے۔ تمہارا یہ ماننا ہے کہ وہ چشمہ بیت المقدس کی ایک چٹان کے نیچے ہے۔ تو یہ سن کر رسول جالوت کی زبان سے بے ساختہ ہاں نکل گیا۔ اس کے بعد حضرت علی نے فرمایا، اے شخص، آج اپنی اصلاح کر لو، کیونکہ اس زمین پر بہنے والا پہلا چشمہ وہ نہیں ہے جسے تم لوگ سمجھ رہی ہو، بلکہ اس زمین پر بہنے والا پہلا چشمہ وہ ہے جس سے حضرت خضر علیہ السلام نے پانی پیا تھا، اور یہی وہ چشمہ ہے جس سے آب حیات جاری ہوا تھا۔ اب رسول جالوت مزید گھبرا گیا۔ اس نے اس گھبراہٹ میں حضرت علی سے پھر ایک سوال کیا، اے علی، آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہ کون سا پتھر ہے جو آسمان سے پہلی دفعہ اترا تھا؟ حضرت علی نے اس کا جواب دینے سے پہلے ایک جملہ کہا، یقیناً تم لوگوں کے ذہنوں میں پہلا پتھر وہ ہے جو بیت المقدس میں نصب ہے، لیکن تم لوگ اس بات کو کیوں بھول رہے ہو کہ خانہ کعبہ بیت المقدس سے بہت پرانا ہے، اور حجر اسود اسی وقت نصب کیا گیا تھا جب خانہ کعبہ پہلی بار تعمیر کیا گیا تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کا پہلا پتھر وہی ہے۔ یہودی آپ کے جواب سن کر ہمت نہ کر سکے کہ وہ آپ کے جوابوں کو غلط قرار دیں، کیونکہ آپ ان کے سارے سوالوں کے جواب انتہائی دلیل کے ساتھ میں دے رہی تھی اور ان کی اصلاح بھی کر رہی تھی۔ اس کے بعد رسول جالوت نے ایک سائنسی سوال کر دیا۔ اس نے پوچھا، اے علی، آپ ہمیں یہ بتائیں کہ وہ کون سی چیز ہے جو مسلسل کم اور زیادہ ہوتی رہتی ہے؟ تو اس پر حضرت علی نے بغیر کچھ سوچے سمجھے فرمایا کہ اے شخص، اگر تم غور کرو تو تمہیں خود ہی اپنے اس سوال کا جواب مل جائے گا۔ تو اس نے کہا کہ وہ کیسے؟ تو حضرت علی نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھو، کوئی بھی دن اگلے دن کے برابر نہیں ہوتا ہے، اور کوئی بھی گزرنے والی رات اگلی رات کے برابر میں نہیں ہوتی ہے۔ یاد رکھو، یہی وہ دو چیزیں ہیں جو مسلسل کم اور زیادہ ہوتی رہتی ہیں۔ رسول جالوت یہ سن کر حیران رہ گیا۔ اس کے بعد میں اس نے ایک اور سوال پوچھا۔ وہ کہنے لگا، اے علی، زندہ رہنے کی پہچان سانس لینا ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ کائنات میں ایسی کون سی چیز ہے جو سانس لیتی ہے مگر زندہ نہیں ہے؟ تو اس کے جواب میں حضرت علی نے فرمایا، اے شخص، صبح جب نکلتی ہے تو سانس لیتی ہے، حالانکہ صبح کے پاس میں نہ روح ہے اور نہ ہی جان ہے۔ تو یہ سن کر رسول جالوت پھر جلدی جلدی بولا، اچھا، اب آپ ہمیں یہ بتائیں کہ دنیا میں وہ کون سی جگہ ہے جہاں سورج کی کرنیں ایک دفعہ تو پڑی لیکن پھر کبھی بھی اس جگہ پر دوبارہ کرنیں نہیں پڑی؟ تو اس پر حضرت علی نے فرمایا، اے شخص، یہ سمندر کی وہ جگہ ہے جہاں سے حضرت موسیٰ اور ان کی قوم گزری تھی۔ اس وقت وہ سمندر اللہ کے حکم سے 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا تھا۔ بس اس قافلے کے گزرتے ہوئے اس وقت اس جگہ پر سورج کی کرنیں پڑی تھی، لیکن اس کے بعد میں سورج کی کرنیں اس جگہ پر کبھی بھی نہیں پہنچ سکی۔ اس کا بھی جواب پا کر رسول جالوت بہت حیران ہوا۔ پھر حیرت سے ایک اور سوال کیا کہ اے علی، اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہ کون سی 2 چیزیں ہیں جو ہمیشہ حاضر رہتی ہیں؟ تو اس پر حضرت علی نے فرمایا، اے شخص، اس آسمان اور زمین کی طرف دیکھو، یہ دونوں تمہیں کبھی بھی غائب نظر نہیں آئیں گی، یہ دونوں ہمیشہ ہی حاضر رہتی ہیں۔ اور اس کے علاوہ موت اور زندگی کو ڈھونڈو تو تمہیں ان کے بارے میں کبھی یہ پتہ نہیں چل پائے گا کہ وہ کہاں پر ہیں اور کب آئیں گی۔ اس کے بعد رسول جالوت نے اگلا سوال یہ کیا کہ اے علی، اب آپ ہمیں یہ بتائیں کہ وہ کون سی چیز ہے جس کا خالق خود اللہ ہے مگر اس کے بارے میں خود اللہ ہی سوال کرتا ہے؟ تو اس کے جواب میں حضرت علی نے فرمایا، اے شخص، حضرت موسیٰ کے عصا کا خالق خود اللہ ہے، لیکن اس عصا کے بارے میں خود اللہ نے حضرت موسیٰ سے سوال کیا اور پوچھا، اے موسیٰ، یہ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ اس کے بعد رسول جالوت نے پوچھا، اے علی، بیت اللہ کا طواف تو جاندار کرتے ہیں، لیکن اس بے جان چیز کے بارے میں بتائی جس نے بیت اللہ کا طواف کیا تھا۔ اس کے جواب میں حضرت علی نے فرمایا، اے شخص، کشتی نوح ایک ایسی بے جان چیز ہے جو اس مقام پر پہنچی جہاں بیت اللہ ہے، وہاں پہنچ کر پھر اس نے اس کے ارد گرد 7 چکر بھی لگائی۔ دوستو، اس طرح سے رسول جالوت نے حضرت علی سے کئی سوال کیے اور حضرت علی نے ان سارے ہی سوالوں کے جواب فوراً ہی اور بغیر سوچے سمجھے ہی دے دیے۔ اتنے میں اس مجمع میں بیٹھا ہوا ایک یہودی کھڑا ہوا۔ وہ کہنے لگا، یا علی، دنیا میں ہر شخص سوچ سمجھ کر جواب دیتا ہے، لیکن آپ تو ہر سوال کا جواب بغیر سوچے سمجھے ہی دے رہی ہو۔ تو یہ سن کر حضرت علی نے فرمایا، اے شخص، تم یہ بتاؤ کہ تمہارے ہاتھ میں کتنی انگلیاں ہیں؟ تو اس نے فوراً ہی بتا دیا کہ 5 ہیں۔ تو اس کے بعد حضرت علی نے فرمایا کہ اے شخص، تم نے بھی تو فوراً ہی جواب دے دیا ہے۔ تو اس یہودی نے کہا، اے علی، یہ کیا بات ہوئی؟ یہ تو مجھے پہلے سے ہی معلوم تھا کہ میرے ہاتھ میں 5 انگلیاں ہیں۔ تو اس کے بعد حضرت علی نے مسکرا کر جواب دیا، اے شخص، بس اسی طرح سے مجھے بھی یہ سارے علم پہلے سے ہی معلوم ہے جیسے تجھے یہ معلوم ہے کہ تیرے ہاتھ میں 5 انگلیاں ہیں۔ دوستو، وہ نادان یہودی یہ نہیں جانتے تھے کہ باب العلم کے پاس میں کائنات کے ہر راز کا علم موجود ہے۔
لیکن پھر جب انہیں اپنے ہر سوال کے جواب مل گئے تو پھر رسول جالوت سمیت تمام یہودی گروہ نے وہیں پر کلمہ پڑھ لیا اور وہ سب کے سب وہیں پر اسلام میں داخل ہو گئی اور وہ سب کے سب مسلمان بن گئے۔ سبحان اللہ۔